نواز شریف کے بعد ریگی وزراء بھی چیف جسٹس کے خلاف زہر اگلنے لگے۔ وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کہتے ہیں، چیف جسٹس صاحب اگر آپ کی عزت ہے تو ہماری بھی ہے، ہمارے خلاف کوئی ثبوت ہے تو ہمیں چارج شیٹ کریں۔ چیف جسٹس ثاقب نثار کا قافلہ بالا کوٹ کی جانب روانہ ہوا۔ چیف جسٹس ثاقب نثار یوں بالا کوٹ سٹی کا معائنہ کریں گے اور زلزلہ متاثرین کی شکایات بھی سنیں گے۔ راستے میں چیف جسٹس نے قافلے میں شامل گاڑیوں کو حادثہ۔ ثانیہ ماڈل ٹاؤن پاکستان عوامی تحریک نے ویڈیو ریکارڈ لاہور ہائی کورٹ میں جمع کروا دیا۔ ویڈیوز میں ڈی آئی جی رانا عبدالجبار، ایس پی طارق عزیز کی ماڈل ٹاؤن میں موجودگی واضح، رانا ثناء اور خواجہ سعد رفیق کی مبینہ دھمکیاں بھی شواہد میں شامل۔ سماعت 11 مئی تک ملتوی۔ پاکستانی نژاد اطالوی خاتون ثنا کا قتل ہوا یا موت طبعی تھی؟ گجرات میں قبر پشائی کی گئی، نمونے حاصل کر لیے، پوسٹ مارٹم مکمل۔ پولیس کے مطابق رپورٹ سامنے آنے میں ایک ماہ سے زائد کا وقت لگ سکتا ہے۔ پی ٹی آئی کا سونامی آج منڈی، بہاؤدین اور سرگودا میں ٹکرائے گا۔ جلسہ گاہ میں تیاریاں مکمل، عمران خان کھلاڑیوں کا لہو گرمائیں گے۔ کھلاڑی اپنے کپتان کی جھلک دیکھنے کو بےتاب، کپتان کے لیے مزے مزے کے پکوان تیار۔ عمران خان کی تو اپنی وکٹ گر گئی، لاہور چھوڑ کر بھاگنا پڑا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف عمران خان پر برس پڑے، کہتے ہیں بنی لانا والے بھی اوپر کے حکم پر چلتے ہیں۔ سب کو پتا ہے اوپر کے حکم کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ شریف خاندان کے خلاف فلیگ شپ پریکٹس کی سماعت، نواز شریف اور مریم نواز عدالت میں پیش۔ خواجہ حارث نے اجتماع کے گواہ ظاہر شاہ پر جرح کی، ایم ایل اے کی اصل کاپی بھی عدالت میں پیش۔ اور ایران کی علاقائی سیکیورٹی پر خلیجی ممالک کو مذاکرات کی دعوت، ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف کہتے ہیں ہمسائے ممالک کو مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں، اقوام متحدہ میں خطاب۔ السلام علیکم، تحریکہ نیوز کے ساتھ میں ہوں عادل بے اور میں ہوں نصرت خلیل۔ ہردان صاحب نے جانی مزید اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ پہل